La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah ke liye aapas mein mohabbat karne wale musalman. حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن فرمائیں گے، کہاں ہیں آپس میں میری جلالت شان کی خاطر محبت کرنے والے، آج میں ان کو اپنے سائے میں جگہ دوں گا، جس دن میرے سائے کے سوا کوئی اور سایہ نہیں ہے۔ اس حدیث کے ضمن میں علماء لکھتے ہیں کہ جن احادیث میں اللہ کے سائے میں بیٹھنے کا ذکر آیا ہے، ان سب میں عرش کا سایہ مراد ہے، یہ حضرات عرش الہی کے سائے میں بیٹھیں۔ اس روایت کو امام مسلم نے کتاب البر والصلاة والآداب میں روایت کیا ہے، علاوہ ازیں اس کو امام دارمی نے کتاب الرقائق میں، اور امام مالک نے موطأ امام مالک میں کتاب الشعر میں، اسی طرح امام احمد نے مسند امام احمد میں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔